من آپ کا انڈیا سے وتھ ڈگنیٹی, یہ نہیں کہ آپ سرنڈر ہو جائے, وتھ ڈگنیٹی. میں آج بھی کہتا ہوں یہ ہم کیا اس پہ لگے ہوئے ہیں, لوگ مجھے مارنے پہ ہو جائیں گے. ہم کشمیر کے معاملے میں ایک نئی راہ کیوں نہیں اپناتے؟ وہ کیا ہو سکتی ہے؟ لیٹ دی پیپل بی انڈیپینڈنٹ. کیا مطلب آزاد کشمیر؟ آزاد دونوں انڈیا اور پاکستان کے کشمیر کو ملا کے الگ ملک بنا, ایک نئی جہت دو بات کو. آپ کے خیال میں انڈیا مانے گا اس کو؟ نہ مانے, ہم تو بچ جائیں گے. نہ مانے ہم تو بچ جائیں گے. ہم لگے ہوئے فلیڈیسائٹ پہ لگے ہوئے ہیں, پھر وہ ہم پھر الزام, ہم ان پہ الزام, غریب لوگ سینکڑوں کی تعداد میں مر رہے ہیں, زخمی ہو رہے ہیں. ہم کیوں انوویشن نہیں کرتے؟ ہمارے ہمسائے ہیں, افغانستان ہے, انڈیا ہے, ایران ہے, ان سے ہم نے, یو کانٹ چینج یور نیبرز, ہم نے ان سے رکھنی ہے. ہمارے بون آف کنٹینشن کشمیر ہے, تو بون آف کنٹینشن کو کم کرنے کے لیے ایک الٹرنیٹیو یہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, وہ نہ مانیں,